أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني فيه من المستغفرين واجعلني فيه من عبادك الصالحين القانتين واجعلني فيه من أوليائك المقربين برأفتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ناظرین محترم، میں نے آپ کی خدمت میں ماہ رمضان المبارک کے پانچویں دن کی دعا کی تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. بنام خدا جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، محمد وآل محمد علیہ الصلوۃ والسلام و درود و سلام کے بعد دعا کا ترجمہ یہ ہے: خدایا، آج کے دن مجھے استغفار کرنے والوں میں، اپنے نیک عبادت گزار بندوں میں اور اپنے مقرب اولیاء میں قرار دے دے اپنی مہربانی سے، اے بہترین کرنے والے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.